ناظرین اب خبر شامل کریں گے تحصیل پھالیا سے، جہاں اے بی سی نیوز کے تحصیل رپورٹر سرفراز احمد تارڑ کی رپورٹ کے مطابق پھالیا شہر میں سید حسن نصر اللہ کی شہادت اور اسرائیل کی بربریت کے خلاف کل 4 اکتوبر بروز جمعہ احتجاج کیا جائے گا۔ احتجاجی ریلی کا آغاز 1 بجے دین حسینیہ امام بارگاہ پھالیا سے ہوگا اور ریلی گھنیا روڈ سے ہوتی ہوئی لاری اڈہ پر اختتام پذیر ہوگی۔ مزید میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے سید یاور عباس چھچھراں والی تحصیل صدر شیعہ کونسل تحصیل پھالیا کا اہل علاقہ اور اہل اسلام سے بھرپور شرکت کی استدعا کی، آئیے آپ کو سناتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صل علی محمد و آل محمد، ان اللہ و انا الیہ راجعون۔ سید حسن نصر اللہ صاحب کی شہادت پر ہم کل ایک احتجاجی ریلی آرگنائز کرنے جا رہے ہیں۔ اس ریلی کا آغاز امام بارگاہ پھالیہ سے ہوگا، جو کہ مین بازار گھنیا روڈ سے ہوتے ہوئے لاری اڈہ پھالیہ پر اختتام پذیر ہوگی۔ میری تمام اہل اسلام سے گزارش ہے، تمام مذہبی تنظیموں سے، طالب علم تنظیموں سے، تمام کسانوں سے، تمام کاروباری حضرات سے اور ہر وقت فکر سے جو بھی اہل اسلام ہیں وہ اس ریلی میں اپنی شرکت یقینی بنائیں۔ یہ ریلی انشاءاللہ 1:30 بجے شروع ہوگی اور تقریباً جمعے کے بعد اس کا اختتام ہوگا۔